السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ تمام ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ کھانسی کے بارے میں آج میں جیسے بات کرنے والا ہوں آپ کے سامنے، تو بڑی گہری چیز بتانے والا ہوں۔ تو کھانسی دو طرح کی ہوتی ہے، اس میں نمونیا کی اگر کھانسی ہے تو وہ بھی، اور اسی طریقے سے اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے تو وہ بھی، اور اگر آپ کو سوکھی کھانسی ہے تو وہ بھی۔ سب کے لیے ایک ایسا فارمولہ جو کھانسی کو بس 5 منٹ کے اندر ایک ہی خوراک کور کرتی ہے، اور اس طرح کا نایاب فارمولہ جو میں آپ کے سامنے لے کے آیا ہوں، وہ انشاءاللہ آپ کو ایسا کام دے گا، آپ کو جو اس سے ایسا ریلیف ملے گا کہ آپ کہیں گے واقعی میں کیا ہی بہترین چیز ہے۔ تو سب سے پہلے ہم سمجھ لیتے ہیں کھانسی جو ہمیں ہو رہی ہوتی ہے وہ اکثر بلغم کے خشک ہونے کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہے، کہ ہمارے جو پھیپھڑے ہیں وہ جان لگا رہے ہوتے ہیں کسی طرح سے ان کی نالی صاف ہو جائے اور اس کو راستہ مل جائے، لیکن بعض دفعہ شدت کی وجہ سے یا آدمی کے خوراک کی وجہ سے یا موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ایسا بہت کم ممکن ہو پاتا ہے کہ وہ پھیپھڑے اپنا زور لگا رہے ہوں اور پھر جو ہے کھانسی ٹھیک ہو جائے۔ اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اندر بلغم بہت زیادہ خشک ہونے کی وجہ سے وہ نکلتا ہی نہیں ہے، اور پھر کبھی کبھار اگر بلغم زیادہ نکلنے لگ جائے، ریشہ وغیرہ ہونے لگ جائے، تو پھر اس سے مصیبت یہ ہوتی ہے کہ آدمی کے گلے میں خراش اور کافی پریشانی یہ ہوتی ہے کہ کھانسی کے ساتھ ساتھ اس کو سانس کی تکلیف ہونے لگ جاتی ہے کہ آدمی سو بھی نہیں سکتا۔ اگر ایسا کوئی بندہ ہے جس کو اگر نیند بھی نہیں آ رہی ہے، سو بھی نہیں پا رہا ہے، اس کے لیے بھی یہ بڑا بہترین چیز ہے، ایسی کھانسی پر بھی یہ کام کرنے والا نسخہ ہے۔ تو میں اپنے چینل پر جیسے اسی طرح کے نسخے لاتا رہتا ہوں۔ سب سے پہلے تو دیکھیں، آپ کے بلغم کو رقیق کرنے کے لیے اور ہمیشہ آپ کو جو ہے ایسی تکلیف نہ ہو، ان تمام چیزوں کے لیے آپ کو ایک چیز کا ضرور دھیان رکھنا چاہیے، وہ ہے شہد اور پانی۔ میں ہمیشہ بتاتا ہوں، شہد اور پانی، یعنی صبح کو آپ گنگنا پانی لے لیں، اس میں 2 چمچی شہد ڈالیں اور خالی پیٹ آپ اس کو پی جائیں۔ اس کے اتنے فائدے ہیں، بلغم کو ریلائز کرتا ہے، اور اسی طریقے سے آپ کو کسی طرح کی کمزوری نہیں ہونے دیتا، اور امیون سسٹم کو یہ بہت بہتر طریقے سے جو ہے باقی رکھتا ہے۔ تو اس کے بڑے فائدے ہیں، یہ آپ آسان سی چیز ہے اور بالمفت چیز ہے کہ اس کو آپ آرام سے کر سکتے ہیں۔ اگر اس کو آپ کر لیں نا، 1 مہینہ تک اگر آپ کر لیں تو آپ کا جو ایکسٹرا فیٹ ہے وہ، اور کھانسی اور بلغم، آپ کا جو کمزوری ہے یا جو بیماری کے بعد والی کمزوری ہے، یہ تمام چیزیں اس سے بڑی اتنی آسانی سے کور ہوتی ہیں کہ آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ تو یہ جو آسان چیزیں ہیں نا، ان کو کر لینا چاہیے۔ ان کو کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ ہمیں پھر لمبے لمبے نسخے نہیں کھانے پڑتے ہیں۔ اب لوگ کیا سوچتے ہیں کہ جتنا زیادہ پیسہ خرچ کرو گے اتنا اچھا فائدہ ہوگا، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ آدمی کو اس کی بیماری کے مطابق دوا ملنی چاہیے، اور دوسرا سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آدمی خود کو کیسے کیئر کرتا ہے۔ اس کو بیماری کے اندر جیسے پریشانی ہو رہی ہے، اس طریقے سے وہ اپنی غذا، خوراک وغیرہ اس کے اوپر دھیان دیتا ہے کہ نہیں۔ اگر اس طریقے سے دھیان دینے والا آدمی ہے تو یقین مانو اس کی جو ہے نا بیماری بہت جلدی ٹھیک ہوتی ہے۔ اور جو ویسے ہی جو ہے نا من موجی ہو کے چلتے رہتے ہیں کہ ان کو کہیں سے کوئی دوا مل جائے یا کوئی مہنگی سے مہنگی فارمولے مل جائیں، تو وہ لوگ پھر پریشان ہی ہوتے ہیں۔ بھائی دیکھو، یہاں مارکیٹ ہے، ہر کوئی بندہ اپنی دکان چمکانے میں لگا ہوا ہے، آپ جتنا گھومو گے، جتنا پھرو گے، اتنا ہی زیادہ پریشانیاں دیکھو گے۔ اس لیے آپ نے پہلے اپنے وجود پر اور اپنی بیماری کی جو سمٹمز ہیں اور اس کے مطابق جو چیزیں ہیں نا، ان کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ دیکھیں، اگر آپ کو گرمی لگ رہی ہے تو آپ چھاچھ پئیں، مٹھا پئیں، لیکن اگر آپ کو سردی لگ رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے، پھر آپ نے دار چینی اور لونگ، اسی طرح کالی مرچ اور ایسی جو ہلدی وغیرہ جو چیزیں، ان کی طرف جانا چاہیے۔ تیز پتہ ہے، یہ تمام چیزیں۔ تیز پتہ میں بتا دوں، اس کا نام آ گیا تو تیز پتہ کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اگر اس کے 7 پتے آپ لے کر ابال لیتے ہیں پانی میں، اور اس کو چائے کی طرح چسکی لے کے پیتے ہیں، تو یہ تیز پتہ آپ کی کمزوری، کولیسٹرول اور جو گھبراہٹ، طاقت، اس تمام کو کور کرتا ہے۔ کھانسی کے لیے تو یہ ایسا بہترین ہے، تو اس کو بھی آپ نے ان چیزوں کو اپلائی کرنا چاہیے، استعمال کرنا چاہیے، ان کا کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے۔ اور بعد میں پھر جو ہے نا آدمی نسخہ جات کی طرف جائے، پہلے یہ چیزیں ضروری ہیں۔ گھریلو طور پر جو چیز ہو جاتی ہے نا، یہ واقعتاً فائدہ دیتی ہیں، اور ان سے جو آدمی ٹھیک ہو جاتا ہے تو پھر دوبارہ اس کو تکلیف ہوتی بھی نہیں ہے۔ اب ہمیں عادت پڑی ہے کہ ہم کسی طریقے سے، ہمیں کوئی اچھا نام والا یا کوئی بتائے کہ وہاں سے آپ کو فائدہ ہوگا، تو ہم ویسے بھاگتے پھریں، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، تو ہم آتے ہیں نسخے کی طرف۔ آج نسخہ آپ نے بنانا نہیں ہے، نسخہ بنایا آپ نے لے لینا ہے، اور اس کی پہلی خوراک فائدہ کرے گی، اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ لوک سپستہ، یہ لوک سپستہ
یہ جو ہے نا لسوڑے کا لسوڑے جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں ان کی چٹنی ہوتی ہے، اس کو لوگ لسوڑے کو کہا جاتا ہے، اور یہ سپستہ لسوڑے کو کہا جاتا ہے سوری، اور لوگ جو ہے نا چٹنی کو کہا جاتا ہے۔ تو یہ طب کی زبان ہے۔ اب اس کے اوپر بھی مجھے شاید ویڈیو بنانی پڑے گی کہ یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آدمی کو سمجھ میں نہیں آتی ہیں۔ تو اس کو آپ لے لیں، ایک ڈبی 100 گرام کے قریب آتی ہے لوگ سپستہ، آپ لے کے اس کے اندر کشتا کرنولائل یا سنگ بھسم کے نام سے آتا ہے، یہ جو ہے کشتا 12 سنگھا کے نام سے بھی آتا ہے، یہ آپ کو مل جائے گا۔ اس کی ایک ڈبی 10 گرام کی آتی ہے، وہ آپ اس میں ملا لیں۔ ملانے کے بعد مکس کر لیں، اس کی آدھی چمچی آپ جو ہے نا وہ کھائیں رات کو سوتے ٹائم۔ پہلی خوراک سے ہی آپ کو جو ہے نا اس سے فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ جس آدمی کو نیند بھی نہیں آ رہی ہوتی نا، گلا جس کا گھٹ رہا ہو یا سانس لینے میں تکلیف ہو رہی ہو، نیند نہ آ رہی ہے، سو نہیں پا رہا، چل نہیں پا رہا ہے، ایک قدم نہیں چل پا رہا ہے، اس کو آپ کھلا کے دیکھیں، ایک خوراک کھلا کے دیکھیں، پھر بتائیں مجھے، اور پھر صبح کھلا دیں۔ بس میں سمجھتا ہوں کہ ایک آدمی کے لیے زیادہ سے زیادہ 8 خوراکیں 10 خوراکیں کافی ہوتی ہیں، وہ اس سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پھر اس کا کمال یہ ہے، اس کو بوڑھا بچہ جوان ہر کوئی کھا سکتا ہے۔ اب کرنا آپ نے یہ ہے کہ کھا سکتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب کو آپ ایک چمچی آدھی چمچی دیتے جائیں گے۔ اگر بچہ ہے تو اس کو آپ نے تھوڑا سا چنے کے برابر لے کے چٹا دینا ہے شہد میں ڈال کر یا ویسے ہی، اور اگر مرد ہٹا کٹا ہے تو اس کے حساب سے آدھی چمچی سے زیادہ دیں، اگر مرد کمزور ہے تو اس کو آپ جو ہے نا آدھی چمچی دیں۔ اور اسی طریقے سے آپ خوراک ایک کا تعین کرنا ایک آدمی کی پھر عقل کے اوپر اور حکمت کے اوپر ہوتا ہے۔ اس لیے جو حکماء اور طبیب اور جو وید حضرات جو ڈاکٹرز ہیں، وہ آپ کو آپ کے حیثیت سے اور آپ کے حیت کے حساب سے آپ کو دوا دیتے ہیں، ایسے نہیں ہے کہ ہر بندے کو ایک دوا دے دی۔ تو اس وجہ سے ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ یہ جو طب ہے نا، یہ بہت گہری چیز ہے، اور اس کو سمجھ کر اگر ہم استعمال کرتے ہیں تو یقیناً اس کے بڑے فائدے ہوتے ہیں۔ تو آج کا یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا، اور آپ کو کبھی کھانسی ہوئی ہے اور آپ نے کھانسی کے لیے کیا کیا علاج کیا ہے، یا ابھی اور کھانسی کے لیے مزید آپ کیا کیا اس میں تلاش کرنے جا رہے ہیں، یا آپ کو کیا چاہیے، تو اس سلسلے میں کمنٹ میں ضرور لکھیے گا تاکہ میں آپ کو مزید اور ویڈیوز دے سکوں۔